अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मग़फ़िरतुन। मेरे अज़ीज़ मेडकूस, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से मैं उम्मीद करता हूँ कि वह खैरियत आप होंगे। आज आपके सामने 5 मज़मून पेश करने की जसारत कर रहा हूँ। सबसे पहले खुराज है, जिसको इंग्लिश में एब्सेस कहते हैं। दूसरा मर्ज है मजरा या साइनस कहते हैं। तीसरा आपका फिस्चुला, इसे नासूर कहते हैं। चौथा क़रहा या अल्सर इसे कहते हैं। और पांचवा गैंग्रीन या खानगराना कहते हैं। इन 5 में से अक्सर और बेशतर एक न एक आपके पेपर में शामिल होता है। तो आइए इसकी मुख्तसर तारीफ़ समझते हैं और थोड़ी बहुत वजाहत समझते हैं। सबसे पहला मरहला खुराज या एब्सेस है। यह खुराज या एब्सेस क्या होता है? एन एब्सेस इज़ ए लोकलाइज्ड कलेक्शन ऑफ पस within the tissues, organs or confined spaces caused mainly by bacterial infection leading to tissue destruction. This abscess are of 3 types: pyogenic, pyemic and cold abscess. जरासीम के हमले से सोजिश पैदा होती है, फिर टिश्यूज़ गलकर पीप बनते हैं जो एक थैली नुमा गुहा में जमा हो जाती है। इस थैली को हम खुराज या एब्सेस कहते हैं। मेरे अज़ीज़ मेडकूस, ये आपका जो है बात जिल्द का ऊपरी हिस्सा है। नीचे कोई आपका जरासीम का हमला हुआ, उस हमले के बाइस वहाँ पर सोजिश सबसे पहला मरहला होगा, वहाँ सोजिश होगी। दूसरे मरहले में उसका जो है वहाँ के बात गलने शुरू हो जाएंगे। तीसरे मरहले में बात के गलने की वजह से वहाँ तक़ी या पस बन जाती है, और ये पस एक थैली में जमा हो जाती है। इसी थैली को हम खुराज या एब्सेस कहते हैं। ये 3 तरीक़े की होती है: पायोजेनिक, पायमिक एंड कोल्ड एब्सेस। पायोजेनिक खुराज पायोजेनिक बैक्टीरिया की वजह से होती है, जो पस फार्मिंग बैक्टीरिया होते हैं, तक़ी फार्मिंग बैक्टीरिया होते हैं, ये इससे पायोजेनिक होता है। दूसरा पायमिक, कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जिनके खून में सिर्फ मौजूदगी नहीं होती, बल्कि वो खून की गर्दिश के साथ एक मकाम से दूसरे मकाम तक पहुंचते हैं और फिर वहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं और अपना जो है फसाद बर्पा करते हैं। इनको हम पायमिक या सेप्टिक बैक्टीरिया कहते हैं, और इस सिम्टम्स को हम सेप्सिस कहते हैं। तो ये पायमिक बैक्टीरिया है, एब्सेस है। और तीसरा कोल्ड एब्सेस, ये दबे पाँव आहिस्ता चुपके से होता है, इसमें कोई अलामात ज़ाहिर नहीं होती हैं। टिश्यूज़ अंदर से गलता है और खुराज बनता है। चूँकि इसमें कोई अलामात दर्द, सूजन, इल्तिहाब कुछ भी देखने को नहीं मिलता, इसलिए इसका नाम कोल्ड एब्सेस रखा गया है। मेरे अज़ीज़ तलबा, एक बार फिर आप इसको तवज्जो दें। आपने 4 तरीक़े का पढ़ा होगा: जरासीमुद्दम, अफ़ूनुद्दम, तसम्मुमदम और चौथा तक़ीहुद्दम। जरासीमुद्दम में सिर्फ जरासीम की खून में मौजूदगी पाई जाती है, और इनकी वजह से जो खुराज पैदा होता है वो पायोजेनिक आपका है। और दूसरा है पायमिक, इनकी सिर्फ मौजूदगी जरासीम से नहीं होगी, बल्कि ये अफजाइश होगी। 2 से 4, 2 है, 2 से 4, 4 है, तो उसके बाद ये 8 हो जाएंगे, फिर उसी तरह से 16 हो जाएंगे, फिर 32 हो जाएंगे, फिर 64 हो जाएंगे। यानी इनकी मौजूदगी होगी और वहीं पर सेल डिवीज़न होगा, इनकी अफजाइश होगी।
تو یہ فرق ہے پائروجینک اور پائمیک میں. پائروجینک میں یہ آپ کے بمثل جراثیم الدم کے ہے، خون میں جراثیم کی موجودگی ہے جن کی وجہ سے یہ پس فارمنگ جراثیم کی موجودگی ہے. ایسے جراثیم ہیں جو تقوی پیدا کرتے ہیں اور ان کی وجہ سے پس جمع ہوتی ہے ایک تھیلی نما گوہا میں. اس تھیلی نما گوہا کو ہم پائروجینک ایبسس کہتے ہیں. اور دوسرا مرحلے میں جراثیم خون میں پائے جاتے ہیں، صرف موجودگی نہیں ہوتی بلکہ یہ اپنی افزائش بھی کرتے ہیں، ایک مقام سے نکل کر کے خون کی گردش کے ساتھ دوسرے مقام تک پہنچتے ہیں، وہاں پر ان کی افزائش ہوتی ہے، سیل ڈویژن ہوتا ہے اور یہ شرائین اور ورید میں آپ کو اندر تک داخل ہو جاتے ہیں اور زیادہ عفونیت پیدا کرتے ہیں. اسی لیے اس کو سیپٹک بیکٹیریا بھی کہا گیا ہے، جس کو طبی اصطلاح میں عفون الدم کہتے ہیں. اور اس کی وجہ سے جو خراج پیدا ہوتی ہے اس کو ہم پائمیک ایبسس کے نام سے جانتے ہیں. اور تیسرا ہے جراثیم ذبے پام آتا ہے، یعنی اس جراثیم کے حملہ کے نتیجے میں کوئی علامات دکھائی نہیں پڑتے ہیں، نہ التہاب ہوتا ہے، نہ سوزش ہوتی ہے، نہ گرماہٹ ہوتی ہے، نہ بخار آتا ہے. یہ چونکہ آہستہ سے بغیر علامات کے ظاہر ہوتا ہے لیکن خراج بن جاتی ہے، تو اس بغیر علامات ظاہر ہوئے خراج بننے کو ہم کولڈ ایبسس کہتے ہیں. آئیے دوسرے کو ہم سنتے ہیں مجرا. جب آپ کے اندر زخم ہوتا ہے جسم کے اندر تو زخم کے اندر پس فارمیشن ہو جاتا ہے یا رطوبت بھر جاتی ہے. اب یہ رطوبت جسم کے اندرونی حصوں سے باہر نکلنا چاہتی ہے. باہر نکالنے کے لیے کوئی راستہ چاہیے. یہ راستہ کو ہم نالی کہتے ہیں اور یہ نالی دو طریقے کی ہوتی ہے. ایک نالی ایسا ہوتا ہے جیسے پائپ، ایک پائپ کا اینڈ کھلا ہوا ہو اور دوسرا اینڈ اس کا بند ہو. جب اس طریقے کا نالی بنتی ہے رطوبت کے ڈسچارج کے لیے تو اسے ہم سائنس یا مجرا کہتے ہیں. یا فگر میں دیکھیں اس کا ایک اوپری سرا کیا ہے، دہانہ کھلا ہوا ہے لیکن نیچے کا دہانہ بند ہے اور وہ کہاں پر جو ہے جو زخم آپ کا ہے اس زخم سے پورا جو ہے چپٹا ہوا ہے. یعنی اس کا ایک دہانہ نیچے کا دہانہ بند ہے، اوپر کا دہانہ کھلا ہوا ہے جس سے رطوبت اس کے اندر بھرتی ہے اور جو ہے باہر نکلتی ہے. اس کو ہم سائنس یا مجرا کہتے ہیں. سائنس از اے بلائنڈ اینڈڈ abnormal tract leading from the deeper tissue to the surface. اندرونی کافی اندرون کے بافتوں سے جلد پر آتی ہے، بیرونی سطح پر آتی ہے. لائن بائی انہیلدی گرینومر ٹیسوز، جو اس کو جو ہے ٹیسوز ہے وہ گرینولس ٹیسوز ہوتے ہیں. مجرا ایک غیر معمولی نالی ہے، راستہ ہے جو اندرونی بافتوں سے سطح جسم تک، جسم کے بیرونی سطح تک، خلیات جو آپ کی جلد ہے وہاں تک پہنچتی ہے، مگر ایک ہی دہانہ رکھتی ہے. only one opening and the second opening is being closed. This is called sinus. آئیے تیسرے مرض کی طرف ہم چلتے ہیں جس کو ہم فسچولا کہتے ہیں. اس میں دونوں دہانے کھلے ہوتے ہیں. اوپر سے دیکھیے یہاں بھی کھلا ہوا ہے اور نیچے دیکھیے یہ بلڈ ویسل ایک عضو سے دوسرے عضو کو جوڑنے کے لیے، رابطہ قائم کرنے کے لیے، یا ایک عضو سے جلد کے بیرونی سطح سے رابطہ قائم کرنے کے لیے، یا ایک باپ سے دوسرے باپ تک جو ہے رابطہ قائم کرنے کے لیے ایک غیر فطری نالی بنتی ہے جس کے دونوں دہانے کھلے ہوتے ہیں. اس کو ہم فسچولا یا ناسور کہتے ہیں. یہ زیادہ خطرناک ہوتی ہے مجرا سے کیونکہ اس میں رطوبت فری فلو کرتے ہیں. آپ کے جسم کے جو رطوبت ہوں گے، چاہے وہ آپ کے فاسد رطوبت ہوں یا آپ کے صالح مواد ہوں، ہر طریقے کے مواد جو ہے آپ کے باہر آ جائیں گے. مثلا آپ کا کبد ہے اور بانقراس ہے، یہ دو مختلف عضو ہیں اور ان دونوں کے مابین اگر ہلکی سی بھی خلا ہے اور اس خلا میں یہ فسچولا یا نالی بن جائے تو ہم اس کو
اس کے دونوں دہانے کھلے ہوں گے تو کبد سے بانقراس اور بانقراس سے آپ کو کبد میں. ویسے آپ کو پریکٹیکلی جو ہے یہ اینس مقام مستقیم کے ارد گرد یہ آپ کے فیسچولا اور مجرا جو ہے دونوں بنتے ہیں. وہاں پر آپ کو ایک مسا سا دکھائی پڑے گا اور مسا جو ہے باہر سے جب اندر سے بند ہوتا ہے باہر کھلا رہتا ہے تو اس کو مجرا کہتے ہیں، اور جو دونوں طرف سے کھلا رہتا ہے تو اس کو ہم ناسور یا فیسچولا کہتے ہیں. ناسور ایک ایسی نالی ہے جو دو اندرونی اعضاء یا کسی اندرونی اعضاء اور سطح جسم کے درمیان رابطہ قائم کرتی ہے. both the ends are free and open. تو یہ رابطہ قائم ہو جاتا ہے. تیسرا مرض آپ کا ہے السر، ایسا زخم جو شدید ہے، اچھا نہیں ہو رہا ہے، مزمن ہو چکا ہے، کافی لمبے وقفے سے بنا ہوا ہے اور یہ زخم بھر نہیں رہا ہے، ابھی تک یہ سرطان یا کینسر میں نہیں تبدیل ہوا ہے، لیکن سرطان یا کینسر میں تبدیل ہونے کے چانسز ہیں، یعنی خلیات کی غیر فطری ڈویژن اسٹارٹ ہونے کے امکان ہے، یعنی کینسر کی طرف جانے والا ہے، حالانکہ ابھی گیا نہیں ہے. تو اس کو ہم السر یا قرحہ کے نام سے جانتے ہیں. تیسرا آپ کا ہے پانچواں جو ہے گینگرین. یہ آپ کا بافتوں کا گل جانا ہے، یہ جسمانی بافتوں کا گل جانا ہے، نیکروسس ہوتی ہے، انسجہ یا بافت گل جاتے ہیں. یہ تین طریقے کی ہوتی ہے، ڈرائی گینگرین، دوسرا یہ بھی ڈرائی گینگرین کا یہی نمونہ ہے، دوسرا ہوتی ہے ویٹ گینگرین، اور یہ تیسرا ہے آپ کو گیس گینگرین. تو یہ جو آپ کی ڈرائی گینگرین ہے ان دونوں میں آپ کو کوائگلیٹو نیکروسس ہوتی ہے. نیکروسس مانے انسجہ کا یا بافت کا گل جانا، وہاں کے خلیات کا گل جانا. یہاں صرف اس کا ڈیوریز بچتی ہے. آپ دیکھیے یہاں پر بہت ہی شدید قسم کا جو ہے آپ کو گینگرین، ڈرائی گینگرین دکھایا گیا ہے. یہ صرف ڈھانچہ بچا ہوا ہے، ڈیوریز بچی ہوئی ہے، اندر سے پورا خالی ہو گیا، کوائگلیٹو نیکروسس ہوئی ہے. اور یہاں پر آپ کا جو ہے کالا یا ہلکا پیلا جو ہے دھبا پڑ جاتا ہے، یا انگلی کے کنارے دکھایا جائے، یہ بھی جو ہے آپ کا ڈرائی گینگرین ہے. ویٹ گینگرین کی یہاں فگر جو ہے جگہ کی قلت کی وجہ سے نہیں دکھائی گئی ہے، لیکن آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ڈرائی گینگرین اور ویٹ گینگرین میں کیا فرق ہے. اس میں جو ہے رطوبت زیادہ بھری ہوتی ہے، سوزش ہوتی ہے اور التہاب پھول جاتا ہے. ڈرائی گینگرین میں پھولتا نہیں ہے، بلکہ یہ قریب جسم کے سطح کے ہی برابر ہوتا ہے، یا ہلکا پھلکا جو ہے ابھار ہوگا، لیکن یہ کافی بلج کر جاتا ہے، سوزش ہوتی ہے، التہاب ہوتا ہے، پیر کافی پھول جاتا ہے. اور بدبو جو ہے اس میں جو ہے سب سے کم بدبو آتی ہے ڈرائی گینگرین میں، اور اس کے بعد اس سے زیادہ بدبو آتی ہے آپ کو ویٹ گینگرین میں، جب سوزش ہو جاتی ہے، پھول جاتا ہے. اور تیسرا جو ہے گیس گینگرین، اس میں سب سے زیادہ جو ہے بدبو ہوتی ہے، اور یہ کلوسٹریڈیم پرفرنجین نامی جراثیمہ کے حملے کے وجہ سے ہوتا ہے. یہاں اس کا ایک ٹریٹمنٹ کی چھوٹی سی آپ کی گینگرین ویکیپیڈیا جو ہے وہاں سے تصویر لی گئی. ہم جہاں سے تصویر لیے ہیں ان کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں، ان کو مبارکباد دیتے ہیں، ان کو جو ہے شکریہ ادا کرتے ہیں. لیکن یہ تعلیم کو صرف فروغ دینے کے لیے، بچوں کے دماغ میں چیزوں کو بیٹھانے کے لیے ہم نے ان تصاویر کی مدد لی ہے. جہاں سے ہم نے لی ہے ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. لیکن عزیز طلبہ، اللہ رب العزت نے حواس خمسہ دیا ہے، زبان بھی دیا ہے، کان بھی دیا ہے، دماغ بھی دیا ہے، آنکھ بھی دیا ہے. جب ان سارے چیزوں کو مرکوز کر کے، کنسنٹریٹڈ کر کے کسی خاص بات پر توجہ دیتے ہیں تو وہ زیادہ دماغ میں بیٹھتی ہے. اسی لیے تصاویر کا ان کا استعمال کیا گیا ہے. ایک بار پھر مختصر میں ہم بیان کر دیتے ہیں. یہ آپ کا خراج ہے، دوسرا آپ کا مجرا ہے، تیسرا فیسچولا ہے، چوتھا قرحہ ہے،
पांचवा गैंग्रीन है। इस तरीके से 5 अमराज है। नंबर 1 खुराज, यहाँ अंसजा जो है बाप गलते हैं, गलने के बाद वहाँ पर पस जमा हो जाती है और पस एक कैविटी गुहा की गुहानुमा थैली शक्ल वाली थैली में जमा हो जाती है। इसको जैसे आपको बटुआ आप रखते हो पैसा रखने के लिए या पर्स रखने के लिए, या कोई भी मान लीजिए अंदर जो है एक कैविटी बन गई है, जो है ये सतह के अंदर जो है कैविटी काफ़ी अंदरूनी, इसका बैरूनी सतह से कोई जो है राब्ता नहीं होता, यहाँ कोई नाली नहीं होती, अंदर जो है ये पस फिल्ड कैविटी बन जाती है। एक ऐसी गुहा बनती है, जोफ जिसे कहते हैं, और उस जोफ में पस जमा हो जाता है। इसको हम तिब्बी इस्तिलाह में खुराज कहते हैं। ये 3 तरीक़े की होती है, पायोजेनिक, पायमिक और कोल्ड। जरासीम ऐसे होते हैं जो तकी या पस बनाते हैं, इनकी वजह से जो खुराज बनता है उनको पायोजेनिक कहते हैं। जब ऐसे जरासीम होते हैं जो सिर्फ खून में पाए नहीं जाते बल्कि अफसाइश भी होती है, डिवीज़न भी होता है, एक मकाम से दूसरे मकाम तक शराइन या जो है आपके वरीद के ज़रिए यानी उरूक के ज़रिए इधर से उधर जो है आगे बढ़ते हैं और वहाँ एक मकाम से दूसरे मकाम पर अफूनियत पैदा करते हैं और वहाँ खुराज पैदा करते हैं, तो इसको हम पायमिया कहते हैं। और तीसरा जो है दबे पाँव जरासीम हमला करता है, कोई अलामात ज़ाहिर नहीं होती, न तो कोई इल्तिहाब होता है और न कोई सूजन होता है, न कोई गरमाइश होती है, न कोई बुखार आता है, लेकिन अंदर खुराज बन करके आपको तकलीफ़ देह जो है हो जाता है। इसको हम पूल एब्सेस कहते हैं। दूसरा सालनस है, जब कोई ज़ख्म पुराना हो जाता है तो उस ज़ख्म से बैरूनी सतह पर, जिल्द के बैरूनी सतह तक एक गैर फितरी नाली बन जाती है, इसको हम मजरा कहते हैं। इसका एक दहाना खुला होता है, दूसरा दहाना जो है बंद होता है, ये बंद है, ये खुला हुआ है। जब इस गैर फितरी नाली का एक दहाना खुला हो, एक दहाना बंद हो, तो इस गैर फितरी नाली को हम मजरा कहते हैं। और जब यही जो है गैर फितरी नाली के दोनों दहाने खुले हुए हों तो हम इसको फेस्चुला कहते हैं, या मकाम मुस्तकीम के इर्द गिर्द जो है ये दोनों के पाए जाने का इम्कान होता है। ये आपका अलग एक मजमून पूरा लंबा चौड़ा दिया हुआ है आपके सिलेबस में। चौथा है करहा, ऐसा शदीद ज़ख्म जो काफ़ी अरसे से सही नहीं हो पा रहा है, उसकी कैफियत इस तरीके की हो गई है कि वो सरतान या कैंसर की तरफ जाने वाला है, लेकिन अभी गया हुआ नहीं है। अभी जो सेल डिवीज़न इज़ बीइंग एनी हाउ मैनेज एंड कंट्रोल्ड, अभी जो है मुंतज़िम है, गैर मुंतज़िम नहीं हुआ है। सेल डिवीज़न मुंतज़िम से गैर मुंतज़िम की तरफ रवा होने के इम्कान पैदा हो गए हैं, इसी वजह से ये मुज़मिन कैफियत अख्तियार कर लेता है। बहुत इसके लिए ज़रूरत पड़ती है इलाज के लिए। और पांचवा है आपको गैंग्रीन, जिसमें बाफ जो है गल जाते हैं, निक्रोसिस हो जाती है, ये ड्राई होते हैं, वेट होता है और गैस होता है। गैस जो है क्लोस्ट्रोडियम परफेंजी नामी जरासीमा से होता है। ड्राई में आपको कोएगुलेटिव नेक्रोसिस होती है। तो इस तरीके से आपके गैंग्रीन होता है। और जहाँ तक सभी के असबाब तारीख में ही आपने पढ़ ली, जो इलाज का सवाल है, सिर्फ इलाज एक है कि साफ़ सफाई आप रखिए, खून का तस्फिया और तनक़िया कीजिए और जो है ज़मात का इस्तेमाल कीजिए और ऐसी मुरग़्ग़न ग़िज़ाएँ जो है दीजिए और अदविया दीजिए जो आज़ा को मजबूत और कवी बना सके। वसूल इलाज यूनानी में यही होता है कि सबसे पहले तस्ख़ीस मिजाज किया जाता है, फिर उसके बाद तस्ख़ीस अखलाक किया जाता है, तीसरे नंबर पर तस्ख़ीस मर्ज़ किया जाता है। आपने मिजाज की तशख़ीस कर ली तो उसको तादील करने की कोशिश की जाएगी, आपने अखलाक की तशख़ीस कर ली तो उसकी तादील, तनक़िया, तस्फ़िया और तादील किया जाएगा। और आपने जो है मर्ज़ की तशख़ीस कर ली तो इज़ाले मर्ज़ किया जाएगा। जो ये जब ज़्यादा जो है हो जाता है तो इसमें रोग़न जो नीम वगैरह का रोग़न इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि उसके अंदर एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। फ़ी अमान अल्लाह।